يا شهر البركات، يا رمضان. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آپ کے ساتھ میں نے درود شریف کی فضیلت کے ضمن میں چند دروس پہلے ایک حدیث شیئر کی تھی، جسے امام مسلم نے بھی روایت کیا ہے، امام ترمذی نے بھی روایت کیا ہے، اور تمام اسناد کے ساتھ میں نے اس وقت آپ کو بتایا تھا اور کتابوں کے حوالوں کے ساتھ کہ جو شخص حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پڑھتا ہے، ایک دفعہ درود بھیجتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس پر 10 مرتبہ رحمت بھیجتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کے لیے 10 نیکیاں بھی لکھتا ہے. علاوہ ازیں اس کے 10 گناہ بھی معاف کر دیے جاتے ہیں، اور اس کے 10 درجات بھی بلند کر دیے جاتے ہیں. ایک مرتبہ جو شخص درود بھیجتا ہے، 10 رحمتیں نازل ہوتی ہیں، 10 گناہ معاف ہوتے ہیں، 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، اور 10 درجات بلند ہوتے ہیں. یہ تو ہو گیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے خاص انتظام. اب چونکہ قرآن کریم میں جو آیت آتی ہے وہ آتی ہے کہ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی، کہ اللہ اور اس کے فرشتے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر صلات یعنی کہ درود بھیجتے ہیں. تو اب ملائکہ جو درود بھیجتے ہیں، اس کے بارے میں حدیث شریف میں کوئی بات آتی ہے؟ تو اب اس ضمن میں ہمارے پاس حضرت عبداللہ بن عمر کی ایک روایت آتی ہے. عبداللہ ابن عمر کون ہیں؟ یہ حضرت عمر ابن عاص کے بیٹے عبداللہ ابن عمر ہیں رضی اللہ تعالی عنہ. وہ فرماتے ہیں کہ جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایک مرتبہ درود بھیجتا ہے، تو اللہ تعالی اور اس کے فرشتے، تو اب اس روایت میں دونوں کا ذکر ہے، اللہ اور اس کے فرشتے اس پر 70 مرتبہ بصورت رحمت درود بھیجتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اور اس روایت کی جو اسناد ہے وہ درجہ حسن پر ہے. اسے روایت کیا ہے امام احمد نے مسند امام احمد ابن حنبل میں، حدیث نمبر 6605. علاوہ ازیں اس کو امام منذری الترغیب والترہیب میں روایت کرتے ہیں، حدیث نمبر 2566. وقال اسناد حسن، اور وہ کہتے ہیں کہ اس کی اسناد درجہ حسن پر ہے. اور امام حیثمی اس کو مجمع الزوائد میں روایت کرتے ہیں، وقال اور کہتے ہیں کہ رواہ احمد، اس کو امام احمد نے روایت کیا ہے، اور وہ اسناد حسنن، اور امام حیثمی بھی کہتے ہیں کہ اس کی اسناد درجہ حسن پر ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ.